السلام جی تیرے بھائیوں میں آپ کی بہن سید ناہیدہ قادری اللہ کی جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں 28 اکتوبر منڈے یعنی پیر کا دن ہے اور آج بھی ہمیشہ کی طرح خدمت خلق خوشی کی طرف سے نیلوف ہاسپٹل اور کینسر ہاسپٹل کے پاس یہاں کے پیشنٹس اور ان کے ساتھ رہنے والے لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے. ویسے تو آپ لوگ جانتے ہیں کہ نیلوف ہاسپٹل ایسا ہاسپٹل ہے جو ہمارے پورے ہندوستان کا نمبر ون ہاسپٹل ہے جہاں پر خصوصی بچوں کا علاج کیا جاتا ہے, چائلڈ اسپیشلسٹ ہے. تو یہاں پر کئی گاؤں سے کئی شہروں سے لوگ اپنے بچوں کا علاج کروانے کے لیے آتے ہیں جن کے لیے ہم کھانے کا انتظام کرتے ہیں. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جتنے بھی لیڈیز ہیں, تمام لیڈیز جو ہیں اندر پیشنٹس کی ساتھ کے اٹینڈنٹس ہیں اور ساتھ ہی میں کئی سارے یہاں پر پیشنٹس بھی آتے ہیں, چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی ہیں جو یہاں پر سے آ کے کھانا لیتے ہیں اور ساتھ ہی میں جینٹس بھی ہیں جن کے ہم پاس دے کر بھی کھانا دیتے ہیں ہاسپٹل والوں کو. تو بس میں یہی چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی ہمارے اسٹیٹ کا ہمیں حصہ لے سکتے ہیں جیسے چاہے. اگر آپ ڈائریکٹ لے کر یہاں پر کھانا کھلانا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ آگے پر کھانا کھلا سکتے ہیں. خدا حافظ, جے اور یہ جو ہمارے ساتھ میں آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ ہمارے ڈرائیور ہیں جو یہاں پر جو پولیس چلا کھانا وغیرہ جو لے کر آتے ہیں کہ لوگوں کے لیے, یہ ہمارے ڈرائیور بابا میں پلیٹ جو ان کو پلیٹ جو